اور مے چھی امید کہ یوسف کا جگر بوجو تو ایک بار انشاءاللہ انشاءاللہ ٹیل بھائی وردی پرنسپل گورنمنٹ ہائی سیکنڈری سکول ہے آج یہاں پہ یہ ری سائیکل ہو سکتا ہے اس میں بازار میں لاتے انڈے ونڈے آپ کوئی سبزی لاتے ہو یہ ختم ہوگا یہ مطلب ری سائیکل بھی ہو سکتا ہے اس میں اور پلاسٹک بنا سکتے ہیں آگا اپنے زمین پہ پھینکیں تو کوشش کرنا ہے کہ اس چیز کا بائیک آؤٹ کیا جائے آپ بتاؤ گے سرکار بین کرے گی کب کرے گی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں بڑی بڑی ہیں یہ چاہے پیپسی کو ہے چاہے کوکو کولا وہ بناتے ہیں تو سرکار کی کب پالیسی ہو کب وہ چینج کرے مگر کیسے وہ کم سے کم کرے جس چیز سے ساری پر غور ہے اس یہ چیز یہ سب سے بڑا زہر ہے یہ جو الومینیم پیکنگ چاہے بسکٹ میں آتی ہے چاہے کیا بولتے چپس کے پیکٹ میں آتی ہے یہ سب سے زیادہ ڈینجرس ہے یہ ریسائکل نہیں ہوتا آپ دیکھتے بے پلاسٹک بنت کے اس میں اور پلاسٹک یا پالیتھین نہیں بن سکتا ہے اس میں نیا ایسا لفافہ نہیں بن سکتا ہے کیونکہ یہ ریسائکل ہو ہی نہیں سکتا ہے اگر آپ جلاؤ گے اس میں موم نہیں نکلے گا اس میں وہ کالی راکھ بن جائے گا اگر اس کو آپ پگھلاؤ گے جلاؤ گے اس میں موم نکلے گا اس لیے موم اتھیکتے بے موم جام بن جائے گا آپ سمجھ اتھے کن چھو یم ٹائپ ایک چھوٹا سا یا چھوٹے جلا تھو کیا اس میں پالیتھین چھو یہ پلاسٹک ہے اٹس نان بایو ڈیگریڈ یہ چھو ڈیگریڈ کے ساتھ زمین اس میں کیا اگر تو کیا چھو کھوان کھیل دل تھو ہوتے سڑان تو سڑی بار بار بٹ اگر تو چپ سو پیکٹ تھو ہو پاتھا سو چھو زائی کے ساتھ کی اس لیے جو دنیا اس میں کیسے چیلنج آپ بنو عالمی سطح سے انٹرنیشنل لیول پہ اچھا ایک بڑا بار چیلنج جو اس وقت ہے دنیا کے پاس دیٹ از ویسٹ مینجمنٹ کہ یہاں پہ انسینریٹر اینڈ وینڈنگ مشین یوز دیٹ آپ سب گرل چاہے اسٹوڈنٹس کو بولو کہ یوز اٹ ٹھیک ہے نا اور اس پروگرام کو کنٹینیو رکھیے اٹ شوڈ ناٹ بی فنشڈ ہیئر میک کلینلینس یور لائف اسٹائل سب بچے بوائز اینڈ گرلز میک اٹ اے لائف اسٹائل جیسے ہر چیز روز صبح اٹھ کے آپ برش کرتے ہیں روز بریک فاسٹ کرتے ہیں میک اٹ لائف اسٹائل کہ ہمیں اپنا آپ اپنا گھر اپنا آس پاس کا واتاورن صاف رکھنا ہے بہت زیادہ نہیں سارا ہی رشتہ ہے مگر صفائی دو طریقے سے ہوتی ہے ایک من کی صفائی ایک تن کی صفائی تن تو صاف سب لے کر آتے ہیں بچوں کو سب ٹائی لگا کر رہے ہیں سفید مطلب ڈریس لگایا ہے سب کے صاف ہے اس میں کوئی شک نہیں لیکن خدا نہ کرے خدا نہ خاص اگر کہیں کسی وجہ سے من صاف نہیں ہوگا تو یہ صفائی کسی کام کی نہیں یہ جو یہ لینڈ ایکسپریس کر رہی ہے ہم لوگ اسے مجھ پہ ظلم مت کرو مجھ کو بنایا گیا تھا آپ کے لیے آؤ میرے پاس آؤ میرے گود میں آؤ اللہ نے مجھے اس دنیا میں سب سے زیادہ بیوٹیفل پلیس بنایا ہے ناٹ اونلی ان دی اربن ایریاز بٹ آلسو ان دی رورل ایریاز دا انوائرمنٹل پرابلمز ارائزنگ فرام ان سائنٹیفک اینڈ انڈسکریمنیٹ ڈسپوزل آف میونسپل گاربیج از اے ریئل مینیج فار ہول سوسائٹی ویسٹیج کوانٹیٹیز کوتا مر مسی کشیر قدرت چاچا سنی سنی یہ سچ کرشن بات ہے